بسم الله الرحمن الرحيم. وقد قال امير المؤمنين عليه السلام ايها الناس ان لي عليكم حقا ولكم علي حق. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. اے لوگو، ایک میرا حق تمہارے اوپر ہے اور ایک تمہارا حق میرے اوپر ہے. جو تمہارا حق میرے اوپر ہے وہ یہ ہے کہ والی و حاکم کے طور پر تمہیں نصیحت کروں، تمہیں ادب سکھاؤں، تمہاری تربیت کروں تاکہ تم بے تربیت میں رہ جاؤ. اور پھر مولا فرماتے ہیں اور ایک حق جو میرا تم پر ہے وہ یہ ہے کہ میری بیعت کی وفا کرو، مجھے مشورے دو، میرا ساتھ دو اور میری اطاعت کرو اور میرے حکم پر لبیک کہو. مومنین، آج امیر المومنین علیہ السلام کو کون سے انصار چاہیے؟ آج علی کو فقط مہم نہیں چاہیے، علی کن کو تلاش کر رہے ہیں؟ علی بھی کچھ لوگوں کی تلاش میں ہیں اور جو ملے ہیں ان سے جان چھڑا رہے ہیں. خدایا یہ مجھے نہیں چاہیے، انہیں مجھ سے لے لے اور مجھے ان سے. کہاں ہیں وہ جن کی آنکھیں رو رو کے سفید ہو جاتی تھی، روزوں سے جن کے پیٹ دھنسے ہوئے ہوتے تھے، جن کے ہونٹ دعائیں مانگ مانگ کر خشک ہو گئے تھے، بیداری کی وجہ سے جن کی آنکھیں زرد پڑ گئی تھی، جن کے چہروں پر حضور کا غبار تھا. یہ میرے وہ بھائی ہیں جو مجھ سے بچھڑ گئے، مجھ سے چھوٹ گئے، آج میرے پاس بھی نہیں. امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ آج حق بنتا ہے کہ ان کی جدائی پر حسرت سے اپنے دانتوں سے انگلیاں چبائیں. آج میں ان کا تشنہ دیدار ہوں اور بعض چہروں کو دیکھنے کے لیے علی بھی منتظر ہیں. مومنین، وہ چہرے بننا مشکل ہے جن کے دیدار کے علی مشتاق ہیں، جن کے فراق کی حسرت میں علی اپنے دانتوں میں انگلیاں چبا رہے ہیں، وہ بننا مشکل نہیں. ہمارا یہی کام ہے کہ علی و زہرا کی آرزو پوری کریں، ہم خود علی کی آرزو، علی کی زبانی بنیں. ہمیں علماء و ذاکرین یہ بتاتے ہیں کہ علی و زہرا کی آرزو ہے کہ ہم ان کے بچوں کو رونے والا بنیں. کیا علی و زہرا کی یہ آرزو ہے؟ جبکہ خود مولا علی فرماتے ہیں وہ لوگ کہاں ہیں کہ جن کو جب شہادت کی طرف بلا جایا جائے تو اس طرح لوگ کراتے ہیں کہ جس طرح ایک اونٹنی کو اپنے بچوں سے جدا کر دیا جائے اور پھر اسے ناگہاں چھوڑا جائے تو وہ اویلا کے ساتھ اپنے بچوں کی طرف آتی ہیں. وہ لوگ اس طرح شہادت کی طرف آتے ہیں، یہ علی و زہرا کی آرزو ہے. ہم لوگ یہ کہتے ہیں یا لیتنا کنا معکم، اے کاش ہم آپ کے ساتھ ہوتے. امام فرماتے ہیں تم ایسا کیوں کہہ رہے ہو؟ تو آج ہمارے ساتھ کیوں نہیں ہو؟ تم آج ویسے کیوں نہیں ہو جیسے ہمیں چاہیے؟ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم امام علی علیہ السلام کہ ایسے شیعہ بنے جو امام علی علیہ السلام خود چاہتے ہیں. مومنین، یہاں دو طبقوں کا ذکر ہوا ہے، ایک وہ کہ جو مولا علی علیہ السلام کے پیچھے لگے ہوئے ہیں اور دوسرے وہ کہ جن سے امام علی علیہ السلام جان چھڑانے کی کوشش کر رہے ہیں. آج ہمیں یہ انتخاب کرنا ہوگا کہ ہمیں کس طبقے میں شامل ہونا ہے. کیا اس طبقے میں کہ جو خود تو مولا علی کا شیعہ بننے کی دعا کرتے ہیں مگر مولا علی ان سے دور بھاگتے ہیں، کہتے ہیں مولا یہ مجھے نہیں چاہیے، انہیں مجھ سے لے لے اور مجھے ان سے، کیونکہ یہ میرے لیے دوا نہیں بلکہ درد ہے. یا اس طبقہ میں کہ جس میں علی علیہ السلام کبھی میدان میں کھڑے ہو کر تو کبھی نخلستان میں اور کبھی کوئی کے اندر منہ کر کے فرماتے ہیں اینا اینا امار، میرا امار کہاں ہے، میرا بزر کہاں ہے، میرا ابن تیحان کہاں ہے، میرا ذوالشہادتین کہاں ہے. ایسا نہ ہو کہ اس دور میں سید علی خاندائی کی جس نے پرچم عاشورا و پرچم کربلا سنبھال کے رکھا ہو وہ بھی تنہا کہہ کر یہ پکار رہا ہو کہ میرا جبران کہاں ہے، سید شیرازی کہاں ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو اس دنیا سے چلے گئے. اگر ہمارے ہوتے ہوئے تو یہ عرضی کر رہے ہو تو پھر ہمارے لیے مٹ جانے کا مقام ہے. کیا ان مومنین حسرت سے نہیں مر گئے اور مولا علی کو منہ دکھانے کے قابل ہوں گے کہ جن کے ہوتے ہوئے مولا علی علیہ السلام یہ فرما رہے ہیں این این امار، میرا امار کہاں ہے؟ کیا وہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ مولا امار یاسر کی جگہ ہم موجود ہیں؟ اگر آج ہم خدا کو روح علی کا، نفس علی کا اور حضرت و آرزو علی اور مقدم بھائی و مظلومیت علی کا واسطہ دیں کہ اے پروردگار
जब तक हम जिंदा हैं हमें अली की सिफात क्या कर देना। ऐ परवरदिगार, जिसने परचम आशूरा और परचम करबला लेकर खड़ा है हमारे होते हुए, कभी उनको तनहा न छोड़ना। ऐ परवरदिगार, हमें नदामत का बोध दिला देने पर।